नाज़रीन, जैसे ही लाडली ड्रामा अपने इख्तिताम की तरफ पहुंचता जा रहा है, वैसे ही ये ड्रामा और भी ज़्यादा एंगेजिंग और इंटरेस्टिंग होता चला जा रहा है। पिछले एपिसोड में हमने ये देखा था कि अरसल का एक्सीडेंट हो चुका है। हालांकि ये बात हमें बाद में पता चलती है कि ये एक्सीडेंट और किसी नहीं, नाज़ो की वजह से ही हुआ है, क्योंकि उसी ने गाड़ी की ब्रेक फेल करवाई थी, जिसकी वजह से अरसल का एक्सीडेंट हो गया। हालांकि वो चाहती थी कि अरसल को कुछ ना हो, वो तो सिर्फ सुंदस को ही नुकसान पहुंचाना चाहती थी। वो तो चाहती थी कि सुंदस का एक्सीडेंट हो। बस बस गलती से इससे हो गई कि उन्होंने अपनी गाड़ी एक्सचेंज कर ली, जिससे अरसल का एक्सीडेंट हो गया उस गाड़ी में बैठने की वजह से, जो कि सुंदस की थी। तो आगे वाले एपिसोड में हम लोग ये कि नाजुक को अब अपनी गलती का एहसास हो रहा है और उससे बहुत ही ज़्यादा पछतावा ये हो रहा है कि उसकी वजह से उसके भाई का एक्सीडेंट हो गया। वो तो इस चीज़ में तड़प रही है कि मैं तो आपकी छोटी बहन हूँ, मैं आपको बुरा कैसे छोड़ सोच सकती हूँ। वो तो इसी चीज़ को लेकर खुद से ही लड़े जा रही है और गुस्सा है, नाराज़ है, खुद से खाना तक नहीं खा रही कि मेरी वजह से मेरे भाई का एक्सीडेंट हो गया। हालांकि वो तो सिर्फ इतना चाहती है कि लोग सुंदस को नहीं, उससे ज्यादा प्यार करे, क्योंकि वो उन सबकी लाडली है और वो लाडली रहे। उसको तो सिर्फ ये है कि उसको कोई चीज बर्दाश्त नहीं होती कि उसके घर में कोई और आ जाए और उसको लोग ज्यादा प्यार करना शुरू कर दें या उसको ज्यादा इंटेंशन देना शुरू कर दें। नाजो बुरी इंसान नहीं है, बस वो अपने अंदर ही अंदर हसद से कुड़े जा रही है, जिससे उसे भले ही वो मरियम हो, भले ही वो सुंदस हो, उसे फर्क नहीं पड़ता। उसे चाहिए कि बस वो अपने घर की लाडली रहे, मालकिन रहे, सब उसकी सुने, वो जैसा चाहती है वैसा करे। लेकिन जल्द ही हम देखेंगे कि नाज़ो को अपनी गलतियों का एहसास हो जाएगा। लेकिन अभी तो वो इस पछतावे में है कि उससे कि क्या हो गया है कि उसके भाई का एक्सीडेंट हो गया और उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ नाज़ो खुद है। तो नाज़ो इसी ही किस्म के अपनी जूझ रही है मुसीबतों से, अपने ही आप से। और वो सबको कह रही है कि अब्बा मैं क्या करूं, मेरे भाई का एक्सीडेंट हो गया है, मैं परेशान हो गई हूँ। उसके वालिद उसे समझाते हैं कि तुम खाना खाओ, तुम्हें इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है, अल्लाह का शुक्र है तुम्हारा भाई अभी जिंदा है और उसे कुछ नहीं हुआ है, वो कुछ दिनों में ठीक होकर घर वापस आ जाएगा। दूसरी ही जानब हम देखते हैं कि अरसल की माँ अरसल से मिलने के लिए हॉस्पिटल चली जाती है और सुंदस कहती है कि मैंने भी जाना था। और उसके बाबा कहते हैं कि बेटा चलो फिर हम दोनों ही चलते हैं। वो खुद ड्राइव करती है और उसे वहां पर लेकर जाती है। लेकिन जब वहां पर पहुंचते हैं तो देखते हैं कि अरसल, उसकी माँ उससे प्यार भरी बातें कर रही होती है और रो रही होती है कि मेरे बेटे को ये क्या हो गया, मेरा बेटा तो शेर जैसा जवान था, वो तो अभी ठीक था बिल्कुल ही। उसी टाइम पर जब सुंदस और अरसल के वालिद पहुंचते हैं तो वो नाजो कहती है कि पापा ये आप ड्राइव करके आए हैं। तो वो कहता है नहीं, मैं तो चाहता था ड्राइव करूं, पर मुझे सुंदर से ड्राइव ही नहीं करने दिया। तो इस चीज की भी उसे बहुत तकलीफ होती है कि देख ले, मेरे बाबा अब सुंदर को ज्यादा प्यार करने लगे हैं मुझसे। दूसरी ही तरफ वो इसी चीजों में उलझी हुई है कि क्यों उसे सब अच्छा समझते हैं। और आने वाली एपिसोड में हम देखेंगे कि मरियम का भाई मरियम के लिए बाहर से कुछ गिफ्ट्स भेजता है जो कि काफी ज्यादा होते हैं। तो नाज़ो उसे चाहने के लिए बोलती है कि ये गिफ्ट किसने भेजे हैं। वो कहती है ये गिफ्ट मेरे भाई ने भेजे हैं। तो नाज़ो उसे कहती है कि वाह, तुम्हारे पास इतने गिफ्ट कैसे आ गए, तुम्हारा भाई तो कंगला था, उसके पास इतने पैसे कहाँ से आ गए, अब बाहर जाके क्या काम शुरू कर दिया है उसने। उसी वक्त हम देखते हैं कि अरसल की माँ और मरियम की सास वहां पर आ जाती हैं, जो कि पूछती हैं ये इतने सारे तोहफे किस लिए आए हैं। तो वो नाज़ो आगे से बोलती है और कहती है कि ये मरियम जी के लिए आए हैं, खास उनके भाई ने बाहर से भेजे हैं। पता नहीं उनका भाई क्या करने लग गया है कि उसके पास इतने पैसे आ गए हैं कि अपनी बहन को डब्बे भर भर के गिफ्ट भेज रहा है। तो इस चीज की मरियम को बहुत तकलीफ होती है कि मेरे भाई ने मुझे गिफ्ट भेजे हैं, तो इससे तुम्हें क्या मसला है, तुम्हें क्या तकलीफ है। दूसरी ही जानिब हम देखते हैं कि सब घर वाले हॉस्पिटल में होते हैं और वहां पर उमर भी होता है। तो सुंदस अपने दिल की बात उमर को कहना चाहती है, ताकि उसके जो दिल में है कि वो मरियम के साथ होती हुई ज्यादतियों को नहीं देख पा रही। तो वो उमर को कहती है कि उमर भाई, आपको अपनी बीवी का ख्याल रखना चाहिए। आपको शायद अंदाजा नहीं है कि आपकी बीवी किन हालातों से गुजर रही है। वो आपको देखने में ठीक लगती है पर ठीक नहीं है। उसके ऊपर बहुत ज्यादा ज़हनी दबाव है जो कि घर वाले ही डाल रहे हैं। आप उसके शौहर हैं, आप नहीं समझेंगे तो और कौन समझेगा। आप जितना अच्छे से उसे समझ सकते हैं, उसे सहारा दे सकते हैं, प्यार कर सकते हैं, कोई भी और कर नहीं सकता। आपको चाहिए आप अपनी बीवी का साथ दें, उसके साथ खड़े हों, उसकी हर बात सुने और उसको समझें वो क्या कहना चाहती है। कोई अगर वो गलत है तो वो कहाँ गलत है, अगर कोई और गलत है उसके साथ कर रहा है तो वो क्यों कर रहा है, आप उसको डिफेंड करें।
آپ اس کے شوہر ہیں، یہ آپ پر فرض ہے۔ تو عمر اس سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ سندس نے مجھے یہ سب کیوں کہا ہے، حالانکہ وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ میں تو مریم کو کچھ بھی نہیں کہا، میں تو اس کا خیال رکھتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ اسے کوئی کچھ نہ کہے۔ حالانکہ عمر بھی اس چیز سے انجان ہے کہ اس کی ماں اور اس کی بہن مریم کے ساتھ کس قدر بے رخی والا سلوک کرتی ہیں اور بیگانہ والا سلوک کرتی ہیں۔ عمر کی ماں تو اسے یہ تک کہتی ہے کہ اس گھر میں بسی ہو بسی رہو، یہ نہ ہو کہ تمہارا آگے بھی کوئی گھر نہ رہے اور اس گھر سے بھی جاتی بنو۔ وہ اس قدر اسے ذلیل کرتی ہے کہ وہ کچھ عرصے تک ذہنی مریض بن جائے گی۔ وہ تو دکھوں کے پہاڑ کے نیچے دبی ہوئی ہے، کیونکہ نہ تو اس کا ماں ہے نہ اس کا باپ ہے، جو ایک آدھا بھائی تھا وہ بھی اب باہر چلا جا چکا ہے، اب اس کے پیچھے کوئی سہارا نہیں ہے، تو اس کو مجبوراً ہر چیز برداشت کرنی پڑتی ہے۔ پر یہ صحیح تو نہیں ہے۔ اب یہ بات عمر نہیں جانتا، تو عمر اس چیز سے بے خبر ہے بالکل ہی کہ اس کی بیوی پر ابھی کیا گزر رہی ہے۔ حالانکہ یہ بات سندس بڑے اچھے طریقے سے دیکھ رہی ہے کہ نازو اور اس کی ماں کا رویہ اس کے ساتھ اچھا نہیں ہے۔ اسی بات کی وجہ سے سندس نے ارسل کو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ اگر کسی نے میری ساتھ زیادتی کی تو میں اسے اس کا منہ توڑ جواب دوں گی، میں بالکل برداشت نہیں کروں گی کہ کوئی میرے ساتھ زیادتی کرے جیسا کہ مریم بھابھی کے ساتھ کرتے ہیں۔ تو ارسل نے اسے اس ٹائم کہا تھا کہ مریم بھابھی کے ساتھ کوئی کیا زیادتی کرے گا، تو اس نے کہا تھا تمہیں اس بارے میں ابھی نہیں پتا، وقت آنے پہ پتا چل جائے گا۔ دوسری ہی طرف ہم دیکھتے ہیں کہ ریان اپنی ماں سے بہت زیادہ ناراض ہے اور اس کی ماں بھی اس سے بہت زیادہ ناراض ہے، کیونکہ وہ ضد باندھ کر بیٹھا ہے کہ اسے نازو سے ہی شادی کرنی ہے۔ وہ صرف نازو کے پیچھے پاگل ہو چکا ہے، وہ صرف اسی کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہے اور وہ نہیں چاہتا کہ کوئی اور اسے اس سے پہلے حاصل کر لے۔ لیکن اس کی ماں اسے روکنا چاہتی ہے اور کہتی ہے کہ نازو اچھی لڑکی نہیں ہے، میں تمہارے لیے اس سے بہتر لڑکی ڈھونڈوں گی۔ لیکن ریان اس بات کو ماننے پر آمادہ ہی نہیں ہے۔ اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس کی ماں بھوکی ہے۔ اس کی بہن اسے کہتی ہے کہ بھائی امی نے کھانا نہیں کھایا، امی کھانا نہیں کھا رہی، ان کی طبیعت خراب ہو جائے گی، آپ ہی انہیں سمجھائیں۔ اور ریان انہیں کہتا ہے کہ میں انہیں کیا سمجھاؤں، وہ تو خود بچوں کی طرح ضد کر کے بیٹھ گئی ہیں، اب انہیں خود یہ بات سمجھنی چاہیے کہ وہ بچوں کی خوشیوں کے بیچ میں آ رہے ہیں، وہ کیوں میرے لیے نازو کا رشتہ نہیں لے کے جاتی، وہ کیوں مجھے تنگ کر رہے ہیں، وہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ تم نازو سے شادی نہ کرو، نازو تمہارے لیے اچھی نہیں ہے۔ حالانکہ نازو تو بہت ہی اچھی لڑکی ہے۔ حالانکہ ریان کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ وہ کس قدر کی لڑکی ہے۔ وہ ہمیشہ اپنے ہی بارے میں سوچتی ہے اور اپنے آپ کو ہی اول رکھتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ اس کی ہوتے ہوئے کوئی بھی کسی اور پر دھیان نہ دے، صرف اسی پر دھیان دے، اسی کو پیار کرے، اسی کی صرف اور صرف آگے پیچھے پوجا کرے، اور وہ کچھ نہیں چاہتی۔ لیکن جس طرح اس نے اپنے بھائی کے ساتھ ایسا کیا ہے، جو کہ نہ جانے میں ہی صحیح لیکن ہو گیا ہے، اس سے اس بات کا پچھتاوا بھی اسے بہت زیادہ تنگ کرے گا اور اسے اندر ہی اندر اور زیادہ نفرت پیدا کرے گا اور کہے گا کہ اب میں سندس کو نہیں چھوڑوں گی۔ وہ کہتی بھی ایسا ہی ہے، وہ دل ہی دل میں سوچ چکی ہوتی ہے کہ سندس، یہ سارا کچھ سندس آپی کا ہی قصور ہے۔ اس کو اپنی غلطی نظر ہی نہیں آ رہی، وہ اپنے کیے کرائے کو صرف سندس کے اوپر ڈالنا چاہتی ہے۔ اسے دل ہی دل میں یہ سوچی جا رہی ہے کہ یہ سب میری غلطی تو ہے نہیں، یہ تو سندس کی غلطی ہے۔ سندس کیوں ارسل بھائی سے شادی کر کے یہاں پر آئی، وہ کیوں میری جگہ لینا چاہتی ہیں، اسے اپنی غلطی نظر کیوں آئے گی؟ اکثر لوگوں کو اپنی غلطیاں نظر نہیں آیا کرتی، وہ تو صرف دوسروں پر ہی الزام تھوپتے ہیں۔ غلطی حالانکہ کسی کی بھی ہو، لیکن انہیں دوسرے ہی غلط نظر آتے ہیں۔ تو اس ٹائم پر نازو کا بھی کچھ ایسے ہی صورتحال ہے۔ جیسے جیسے نازو اپنے اختتام کی طرف پہنچ رہی ہے، ویسے ویسے اس کی ضد، اس کی انا اس کو جھنجھوڑ رہی ہے بار بار کہ تم ایسا کرو، تم ویسا کرو، تاکہ صرف تمہارا ہی بول بالا ہو اور کوئی تمہارے گھر میں نہ رہ سکے۔ یہ لاڈ پنا اس کو بچپن سے ہی دیا گیا ہے، جس کی وہ عادی ہو چکی ہے۔ اب اس کو اگر کوئی لاڈ نہ لڑائے یا اس کو اپنی لاڈلی نہ بنائے تو اس کو اچھا نہیں لگتا۔ وہ حسد کے مارے خود سے ہی اپنے یہاں آپ سے جلتی چلی جا رہی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، کبھی کبھی جلن ہی انسان کی اپنے انجام کا باعث بن جاتی ہے۔ تو ایسے ہی کچھ ابھی آنے والی ایپیسوڈ میں نازو کے ساتھ ہونے والا ہے، جو سب کو پتہ چل جائے گا کہ نازو ہی ان سب کے پیچھے ہے اور نازو نے ہی سب کچھ کیا ہے۔ حالانکہ وہ ارسل کی شادی بھی نہیں ہونے دے رہی تھی، ارسل کے ایکسیڈنٹ کے پیچھے بھی اس کا ہاتھ تھا، مریم کے ساتھ ہر زیادتی کے پیچھے بھی اسی کا ہاتھ ہے، اپنی ماں کو ورگلانے کے پیچھے بھی اسی کا ہاتھ ہے، اور ریان کی زندگی بھی برباد کرنے کے پیچھے اسی کا ہاتھ ہے۔ تو سب اس سے منہ موڑ لیں گے اور سب اس سے نفرت کرنے لگیں گے، تب شاید جا کے اسے احساس ہو کہ اس نے کیا غلط کیا ہے اور کیوں غلط کیا ہے۔ پھر شاید اسے اپنی غلطیوں کا اندازہ ہو اور یہ شاید سدھرنے کا سوچے، لیکن ہمیں نہیں لگتا کہ یہ ابھی بھی سدھرنے والی ہے۔ کچھ چیزوں کی اینڈنگ اتنی آسان نہیں ہوا کرتی جتنے کی نظر آتی ہے۔ اسی ہی طرح لاڈلی ڈرامے کی اینڈنگ بھی کچھ خاص ایسی نہیں ہے کہ جس میں اسے احساس ہو جائے گا۔ یہ تو اپنی ضد پر ہی قائم رہے گی اور ایسے ہی اپنی زندگی کو تباہ و برباد کر لے گی، کیونکہ جب کوئی اپنا نہیں رہے گا تب نازو کیا کرے گی، نازو کس کی لاڈلی ہوگی؟ یہی سب ہم آنے والی ایپیسوڈ میں دیکھنے والے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے ایسے ہی ریویوز لے کے آتے رہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں زیادہ سے زیادہ،
تاکہ ہمارے بھی زیادہ سبسکرائبر بڑھیں، ہم بھی زیادہ ویوز کمائیں، تاکہ ہم آپ کے لیے روزمرہ کی زندگی کے تمام ڈرامے جو چل رہے ہیں سارے ہی چینلز پر، چاہے وہ ہم کے ہوں چاہے وہ کسی بھی اور دوسرے چینل کے ہوں، پاکستانی ڈراماز کے سب کے اوپر ریویو بنائیں تاکہ آپ سب کو ہر ڈرامے سے آگاہ کر سکیں۔ تو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، اللہ حافظ۔